والد رحمت اللہ علیہ نے حضرت علامہ انور شاہ کاشمیری رحمت اللہ علیہ کے وہ شاگرد نہیں ہیں, لیکن والد صاحب رحمت اللہ علیہ کو ان سے تعلق بھی تھا, اور میرے دادا جو تھے وہ حضرت کشمیری کے بیعت تھے. اور اس کا بڑا عجیب سا قصہ ہے کہ میرے دادا جو تھے نا وہ بریلوی تھے, والد صاحب کو انہوں نے بھیجا پڑھنے کے لیے دیوبند. اب والد صاحب جب واپس آئے تو والد صاحب نے حق بیان کرنا تھا, وہ جناب لکڑی لے کے مارتے تھے والد صاحب, اس لیے میں نے تمہیں بھیجا تھا کہ تم سب کو کافر بنا رہے ہو, وہاں بھی بن گئے. انہوں نے کہا اللہ کے بندے آپ ہی نے تو بھیجا تھا نا. انہوں نے کہا میں کیا کروں, بریلویوں کے پاس کوئی مولوی جو نہیں, کوئی پڑھانے والا جو نہیں, میں کیا کرتا, میں مجبور تھا. بارا مقصد یہ ہے کہ والد صاحب فرماتے ہیں کہ میں بڑے امتحان میں آ گیا. اب باپ ہے, میں نہ اس کا ہاتھ روک سکتا ہوں نہ منع کر سکتا ہوں, اور وہ یہ بھی کہیں کہ نہیں نماز بھی پڑھاؤ جمعہ بھی پڑھاؤ. بھائی کہا تھا جب میں نماز پڑھاؤں گا جمعہ پڑھاؤں گا تکلیف کروں گا, میں ان پر حق بات کہوں گا آپ کو تکلیف ہوتی ہے. تو بہرحال اسی طرح چلتے رہے. علامہ صاحب تشریف لے آئے, قادیانیت کا جو مقدمہ بہاول پور میں چلا تھا ہائی کورٹ بہاول پور میں, اس مقدمے کے لیے علماء اہل سنت کی طرف سے علامہ صاحب تشریف لائے تھے, اور قادیانیوں کا وہ قاضی نذیر تھا, وہ بھی بہت بڑا خطرناک قسم کا مناظر تھا. تو والد صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے تمہارے دادے کو تیار کیا, میں نے کہا دیکھو پیروں کو تو تم مانتے ہو نا. میں ہاں پیروں کا تو میں بالکل غلام ہوں, ان کا میرا بھی پیر ایک آیا ہوا ہے, چلو اس کی تمہیں زیارت کرو. تو وہ ان کو لے آئے, اور یہ ہماری انتہائی غربت کا زمانہ تھا, ہمارے ساتھ فرماتے ہیں سردی کا زمانہ تھا, اور ہمارے پاس ایک صرف لوکار تھی جو ہم نے پیٹی ہوئی تھی, اور پیدل آئے تھے علی پور سے بہاول پور, پیسے ہی نہیں تھے کرائے کے. صاحب فرماتے ہیں کہ بہرحال میں نے بڑی لمبی صاحب قصے ہیں, شاہ صاحب کو جا کے بتایا کہ حضرت میں بڑی مشکل میں ہوں, میرے والد جو ہیں وہ بدعتی ہیں اور بریلوی ہیں اور قبر پرست ہیں, اور میں مشکل میں آ گیا ہوں, آپ ان کے لیے دعا کریں اللہ ان کو ہدایت دے اور صحیح عقیدہ نصیب کرے. تو کہتے ہیں کہ میں تمہارے دادے کو جب لے کے گیا تو شاہ جی بیٹھے ہوئے تھے, بس اس نے جب چہرہ دیکھا نا علامہ انور شاہ کا تمہارے دادے بھی, وہ تو فوراً بس پاؤں پڑ گیا کہ حضرت مجھے بیعت کر دیں. انہوں نے کہا تمہیں بیعت میں نہیں کرتا. بادشاہ فرماتے تھے وہ لوگ تھے جن کے چہرے سے اللہ نے ولایت رکھی, دیکھنے سے اثر ہو جاتا. انہوں نے کہا بھی نہیں تمہیں میں بیعت نہیں کرتا, بڑا بیٹا عالم دین ہے تم اس کو مارتے ہو اور مجھ سے بیعت کرنے کے لیے آئے ہو, تم ہی نہیں ہو, نکل جاؤ میرے کمرے سے. کہتے ہیں والد شاہ صاحب نے نکال دیا. سردی کی رات تھی شدید, اور ہم مولانا محمد صادق صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے پاس ٹھہرے ہوئے تھے جب وہ, اور علامہ صاحب تو بادشاہ کے محل میں تھے نا, سر رحیم بخش نے ان کو بلایا تھا جو اس وقت ایکٹیو نواب وہی تھا. کہتے ہیں جب دروازے پہ آئے تو مجھے انہوں نے کہا کہ اچھا خیر مند تم جاؤ, میں تو یہیں بیٹھا ہوں. ان کا حضرت کہاں بیٹھے, انہوں نے کہا میں نے بیعت ہونا ہے, شاہ صاحب کو ضد ہے میں بھی بلوچ ہوں, مجھے بھی ضد ہے, میں حضرت سردی ہے مر جائے, انہوں نے نہیں پتا میں بیٹھا ہوں. ساری رات دروازے کے باہر بیٹھے رہے, صبح کو حضرت جب نماز کے لیے نکلے دیکھا کون ہو, انہوں نے کہا جی مولوی خیر مند کا والد ہوں, کیوں بیٹھے ہو اور تم ساری رات یہ, انہوں نے کہا ہاں, کہا حضرت میں بیعت کے لیے بیٹھا ہوں, میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں بیعت نہیں کروں گا, انہوں نے کہا میں نے بھی کہا تھا کہ میں بیعت ہوں گا. راجہ چودھری نواب پر وہ
کہتے ہیں وہ نماز پہ دیکھے نماز پڑھی, نماز کے بعد حضرت بیٹھ رہے مسجد میں, وہی تھوڑا بہت تسبیح پھر اشراق پڑھی اور اس کے بعد پھر بلایا کہنا کہ اچھا آؤ بیعت کا. کہتے ہیں بس اللہ کی شان ہے کہ وہ ایسا انقلاب آیا ان کے دل و دماغ میں کہ جب کوئی شاہ صاحب کا نام لیتا تھا نا تو ان کو آنسو کی چھڑی لگ جاتی تھی. سب عقائد باطلہ سے توبہ کی, پکے موحد بنے, اور شاہ صاحب کی ہی والد صاحب کو دعا تھی کہ جب مقدمہ جیت گئے اور سمسٹا جنکشن پہ آپ ویٹنگ روم میں تھے تو والد صاحب فرماتے ہیں میری جوانی تھی, میں بڑا مضبوط آدمی تھا, 6 فٹ سے تو زیادہ قد تھا والد صاحب کا, تو وہ کہتے ہیں کہ میں آیا آہستہ آہستہ اور ہزاروں علماء کا مجمع تھا, تو ان سے راستہ بناتے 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 میں شاہ صاحب کے پیچھے آیا اور میں نے حضرت کو دبانا شروع کیا. اچھا حضرت بھی ایک دفعہ دیکھا کہ کون ہے, پھر دیکھا ہی نہیں, اور بے تکلفی سے کبھی یہ ہاتھ دے دیتے کبھی یہ ہاتھ دے دیتے کبھی یہ ٹانگ. کہتے ہیں میں زور والا آدمی تھا لیکن حضرت کا بدن بھی اتنی شدید تھا کہ سردی کی رات میں میں زور دیتے دیتے پسینہ پسینہ ہو گیا. کسی نے مجھے پیسے دیے تھے کہ بھائی حضرت جا رہے ہیں شجاعت پھر ملتان لاہور تو تم بھی وہاں تک ساتھ چلے جاؤ, ٹکٹ کے پیسے میں تمہیں دے دیتا ہوں. تو کہتے ہیں میں نے ٹکٹ خریدی ہوئی تھی, دادا تمہارے تو واپس چلے گئے اپنے علاقے میں, تو ہم گاڑی میں بیٹھ گئے تھرڈ کلاس میں, غریب لوگ تھے کہاں. تو مولوی صادق محمد صاحب نے آواز دی, مولوی خیر محمد, مولوی بنے گا کیا میں پھنسا ہوا لوگوں کے اندر تھرڈ کلاس میں جیسے ہوتا ہے شر, تو نکلا کیا ہو کہ حضرت یاد فرما رہے. میں آیا تو حضرت بیٹھے ہوئے تھے, کہنے لگے بھی خیر محمد تم نے مجھے 2 گھنٹے آرام پہنچایا, میں دعا کرتا ہوں اللہ تمہیں ساری زندگی آرام سے رکھے, اور میرا دل کرتا ہے تمہیں کچھ وظیفہ دینے کا لیکن میں جانتا ہوں تم وظیفے والے مولوی ہی نہیں ہو, تم مدرس آدمی ہو, تمہیں 10 دینے سے عشق ہے, تم وظیفے شریفے نہیں کرو گے, بس تمہارا وظیفہ یہ ہے کہ صبح کی نماز کے بعد قرآن کی 1 آیت کا ترجمہ اور 1 حدیث بخاری شریف کا ترجمہ پڑھا دیا کرو, بندہ ہو نہ ہو اکیلے بھی بیٹھے ہو تب بھی پڑھو, بس یہی تمہارا وظیفہ ہے. حضرت مولانا صادق صاحب نے اور مولانا عبید اللہ صاحب نے کہا کہ حضرت یہ اجازت تمام علماء کو دے دے, فرمایا نہیں خاصتاً لہو خاصتاً لہو خاصتاً لہو, صرف ان کو اجازت. ان میں پھر درخواست کی کہ حضرت کسی چیز کو کیوں آپ تنگ کر رہے ہیں, کھلا سب کچھ. فرمایا یہ میرا شاگرد نہیں ہے اور یہ بھی مجھے یقین ہے تم سارے مولویوں سے یہ حدیث زیادہ بہتر پڑھاتا ہوگا, اس کو تو شرم نہیں آئی, یہ تو 2 گھنٹے مجھے مٹھیاں بھرتا رہا, اس کو علم کے تکبر نے روکا نہیں, تم لوگ تو اکڑ کے کھڑے رہے, تم نے تو ہاتھ ہی نہیں لگایا, توہین نہ ہو جائے تمہاری. پھر تم لوگوں نے 2000 کی شیروانی پہنی ہوئی ہے, 500 کی کراکلی کی ٹوپیاں سر پہ رکھی ہوئی ہیں, یہ دیکھو بچہ لوئی پھٹی ہوئی پہنے ہوئے ہیں, اس کے لیے اجازت نہیں, یا تمہیں کسی کو اجازت ہے, صرف ان کو اجازت. والد صاحب فرماتے تھے کہ بیٹا اللہ عالم اس شاہ جی کی دعا میں کیا تھا, ہم نے بھی اسی دن سے قرآن شریف کا ترجمہ اور بخاری شریف کی حدیث پڑھانے پہ عمل شروع کر دیا اور چند مہینوں کے اندر اندر کایا پلٹ گئی, جو ہم کھانے کے لیے محتاج تھے سبزیاں لگاتے تھے مسجد کے سامنے ایک چھوٹی سی کیاری میں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی آ رہا ہے 1 ایکڑ زمین, کوئی آ رہا ہے 2 ایکڑ زمین, کوئی آ رہا ہے یہ گائے لے لیں, کوئی آ رہا ہے یہ بیل لے لیں, کوئی آ رہا ہے یہ گھوڑی, اور میں تو 2 مہینے میں زمیندار بن گیا. تو یہ دعا تھی حضرت والد صاحب ان کے شاگرد نہیں تھے, دادا میرے ان سے بھیت تھے, والد صاحب جو ان نے حضرت شیخ الہند سے پڑھا پھر بیمار ہو گئے, اس کے بعد پھر سہارنپور میں آئے, وہاں جو اس دور کے حضرت مولانا خیرہ صاحب تھے, مولانا یحییٰ صاحب تھے رحمۃ اللہ علیہ, ان کے ساتھ پڑھے.